نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام مہد ملک ہے اور یہ میرا آفیشیل پیج ہے میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے ہندوستان کا ایک بادشاہ ہوا کرتا تھا جس کا نام پرتھوی راج چوہان تھا جس نے غوری کو شکست دی ہم نے اپنے میزائل کا نام غوری رکھا اور انہوں نے اپنے میزائل کا نام پرتھوی رکھا پرتھوی راج چوہان تو مر گیا لیکن اس کی باقیات ابھی بھی زندہ ہیں اسی چوہان کی باقیات نے پاکستان میں بسنت کا اعلان کیا اسی چوہان کی باقیات نے 1100 سینما گھروں کی تعمیر کا اعلان کیا اسی چوہان کی باقیات نے تمام مساجد میں نماز جمعہ کے خطبے کے لیے سرکاری تقاریر کا اعلان کیا اسی چوہان کی باقیات نے قادیانیوں کا راستہ کھولا اسی چوہان کی باقیات نے ختم نبوت میں ترمیم کی کوشش کی اور اس کے خلاف آواز اٹھانے والے علماء کو قید اور شہید کیا اسی چوہان کی باقیات نے آسیہ ملعونہ کو رہا کیا اسی چوہان کی باقیات نے اقلیتوں کو اسلامیات پڑھانے کا ٹھیکہ دیا جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں میں اپنے شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں والسلام